अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज जो है पीटीआई से रिलेटेड और इमरान खान से रिलेटेड जो है तीन बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज हैं जो कल से बड़ी सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश करी है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अमेरिकी सफीर की पार्लियामेंट हाउस में उमर अयूब और दीगर पीटीआई के जो कायदीन है उनसे मुलाकात हुई है और इस हवाले से काफी जो है प्रोपागेंडा भी किया गया। मैं इसके ऊपर जो है ना आपको तफसीलन बताता हूँ कि बेसिकली पीटीआई के लोगों ने अमेरिकी सफीर से क्या बातचीत की। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बता दूं कि कहीं ना कहीं अब सुनने में आ रहा है कि शायद इमरान खान साहब जो है ना शेर अफजल मरवत साहब से नाराज हैं और इस वजह से उनका नाम रिप्लेस करके शेख वकास अकरम साहब का जो नाम है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए मुंतखब किया गया। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं, ये इन दोनों स्टोरियों पर आने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताऊं कि शायद आप लोगों को याद होगा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इमरान खान साहब से कुछ मुज़ाकरात चल रहे हैं और अब जो है अभी लेटेस्ट जो खान साहब ने जेल से बयान दिया और कहीं ना कहीं ये मैं आप लोगों को बताऊं कि इमरान खान साहब को ये बात पहुंचाई गई कि अगर आप 2 साल के लिए इस हुकूमत को चलने दें और अपना एहतजाज वगैरह ना करें, थोड़ा सा आप भी कूल डाउन हो जाएं और एग्रेसिव पॉलिटिक्स ना करें, तो ये जितने भी आपके वर्कर्स हैं हम इनको रिहा कर देते हैं और आप भी बाहर आ जाए। तो खान साहब ने अगेन मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको पता है कि खान साहब का बड़ा एक अग्रेसिव किस्म का स्टांस रहता है और खान साहब ने एक ही बात कही कि गुलामी से बेहतर है कि मैं मौत को तरजीह दूं। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट इन दोनों के दरमियान कुछ लोग हैं जो चाहते हैं ये जो मामला है सही हो और जो इन दोनों के दरमियान कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं वो भी खत्म हो। लेकिन इमरान खान साहब जो है मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि वो शायद इस चीज के ऊपर नहीं आएंगे कि शायद अगर उनसे ये मुतालबा किया जाए कि आप इस इलेक्शन को मान लें और अगर आप बाहर आ जाएं तो 2 साल के लिए चुप हो जाए और इस गवर्नमेंट को चलने दें, मुल्क में थोड़ी सी स्टेबिलिटी आ जाए। तो मैंने आप लोगों को पहले कहा था कि शायद इमरान खान साहब इस चीज के ऊपर ना आए और उनका जो कॉज है बेसिकली कि जो इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया है वो हमें वापस करें। और जैसे कल जो है सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया जिसमें जो पीटीआई की रिजर्व सीट्स हैं वो उनको वापस, शायद अभी तक तो यही है कि शायद उनको वापस मिल जाएंगी क्योंकि इनकी जो रिजर्व सीट्स थी वो दूसरी पार्टियों को दे दी थी। लेकिन कल का जो फैसला हुआ सुप्रीम कोर्ट का और 3 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया उसमें सबसे पहले तो उन्होंने उनकी पावर ही खत्म कर दी, यानी कि जो उनकी रिजर्व सीट्स के ऊपर आए हुए लोग हैं दूसरी पार्टियों से वो अब जो है किसी भी कानूनी अमल में हिस्सा नहीं ले सकेंगे और अगर कोई भी बिल पास कराना होगा तो उसमें उनका वोट काउंट नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि शायद अब ये उम्मीद की जा सकती है कि उनको ये रिजर्व सीट्स भी मिल जाएं। लेकिन मैं अगेन आप लोगों को एक बात बता दूं कि इमरान खान साहब जो हैं वो शायद इन बातों के ऊपर ना आए और वो यही कहते हैं कि मैं जेल के अंदर रहना पसंद कर लूंगा लेकिन मैं इस गुलामी को कबूल नहीं करूंगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बताऊं कि कल से जो है काफी जो है एक बातचीत चल रही है कि पीटीआई के लोगों ने अमेरिकी सफीर से मुलाकात की और खान साहब यही बात करते रहे हैं 2 साल के अमेरिका ये रजीम चेंज में रहा है तो अब जो है ये उनके सफीर से मुलाकात कर रहे हैं, उनसे मदद मांग रहे हैं। और क्यों उनसे मुलाकात की जब अमेरिका जो है इनकी हुकूमत गिराने में था, तो इस तरह की काफी जो सोशल मीडिया के ऊपर बातें की गई। अच्छा, इसका थोड़ा सा मैं आप लोगों को बैकग्राउंड बता दूं कि ये जो मुलाकात हुई है बेसिकली अमेरिकी सफीर है डोनाल्ड ब्लूम, उनकी ये जो मुलाकात हुई है ये उनकी ख्वाहिश के ऊपर हुई है। दफ्तर खारजा की तरफ से जो बेसिकली ऑपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब साहब, उनके साथ कांटेक्ट किया गया और फिर उनको बताया गया कि अमेरिकी सफीर जो है वो मुलाकात करना चाहते हैं आपकी पार्टी की आदत से। तो फिर उनसे कहा गया कि प्रॉपर एक प्रोसीजर होगा कि वो हमारे चैम्बर में आके मुलाकात करें। तो अमेरिकी सफीर जो है फिर उनकी मुलाकात उमर अयूब साहब से उनके चैम्बर में हुई जिसमें गौहर अयूब साहब, रऊफ हसन साहब और असद कैसर साहब भी मौजूद थे। अब इसमें काफी ज्यादा लोग ये बात करते हैं कि उन्होंने शायद इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया और इससे रिलेटेड बातें की। लेकिन ये मैं आप लोगों को बता दूं कि बेसिकली इनकी बातचीत क्या हुई। उन्होंने सबसे पहले बात की रूल ऑफ लॉ की। उन्होंने कहा कि देखें रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, तो ये जो पिछले 2 साल से हो रहा है ये आप सबको पता है। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात की गई वो जो इनके वर्कर्स को उठाया हुआ है, तो उन्होंने ये बात भी उनके सामने की। फिर उन्होंने तीसरी बार रिगिंग की ये जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ, तो उन्होंने ये 3 बातें जो है अमेरिकी सफीर के साथ की। लेकिन उन्होंने इस तरह की ऐसी कोई बात नहीं की कि जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान की रिहाई करवाएं
یا انہوں نے اس ملاقات میں عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کیا، اور دوسری طرف امریکی سفیر نے بھی اس سے ریلیٹڈ کوئی ایسی بات نہیں کی. اور اس سے متعلق میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ عمر ایوب صاحب نے پراپرلی ایک جو ہے میڈیا ٹاک کی اور اس کے اندر جو ہے پراپرلی ساری باتیں بتا دی. اچھا ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ کبھی بھی عمران خان صاحب نے یہ بات نہیں کی کہ ہم جو ہے امریکہ جو ہے ہمارا دشمن ہے. یہ کبھی انہوں نے بات نہیں کی. انہوں نے کہا کہ ہمارے تعلقات ہونے چاہیے، برابری کی سطح کے اوپر تعلقات ہونے چاہیے، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ آپ کے ملک میں مداخلت کرے یا ہم ان کی جو وہ بات کہیں ہم اس کو مانیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات ہوں. اور شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو تب بھی ان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے جب ملاقات ہوا کرتی تو تب بھی وہی بات کرتے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری برابری کی سطح کے اوپر تعلقات ہوں اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ تجارت ہو. تو یہ وہ باتیں تھی جس کے اوپر جو ہے عمران خان صاحب بھی سپورٹ کرتے رہے ہیں، لیکن کبھی بھی انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ جو امریکہ ہے اس کے ساتھ تعلقات نہیں ہونے چاہیے. پر ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ آپ کی پولیٹیکل پارٹی بھی اگر ہے نا تو آپ یہ کبھی بھی نہیں کر سکتے کسی بھی ملک کے ساتھ آپ اپنے تعلقات بالکل ہی ختم کر دیں. اور یہ مانے یا نہ مانے، دیکھیں امریکہ ایک سپر پاور ہے اور اس کی کہیں نہ کہیں ہر ملک کے اندر ان کا انفلوئنس رہتا ہے، تو آپ اس کو نیگلیکٹ نہیں کر سکتے. اور یہ جو ملاقات ہے کافی دیر بعد ہوئی ہے تو یہ ایک اچھا جسچر جانا چاہیے. اور انہوں نے یہ ملاقات کی اور ان کی امریکی سفیر کی اس سے پہلے آصف زرداری صاحب سے، مریم نواز صاحبہ سے جو سی ایم پنجاب ہے، اس کے بعد شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی تھی. اور جو پیچھے سے ایک پولیٹیکل پارٹی رہ گئی تھی وہ تھی عمران خان صاحب کی PTI. تو انہوں نے ان سے ملاقات کی اور یہ میں ملاقات اگین بتا دوں یہ امریکی سفیر کی خواہش کے اوپر ہوئی ہے اور اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. باقاعدہ ان کی پراپر جو پکچرز ہیں وہ جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر ہیں. تو یہ ایک اچھی بات ہے اور یہ ایک اچھا جسچر ہے اور یہ اچھا جسچر ہونا چاہیے کہ یہ جو ملاقاتیں ہیں یہ ایک عام روٹین کا عمل ہے اور یہ ہوتی رہتی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر جو ہے اتنی بات کرنی چاہیے. جو خان صاحب کی رہائی ہے وہ تو پاکستان کے قانون کے مطابق ہوگی، تو اس کو کبھی بھی جو ہے نا امریکی سفیر کی ملاقات سے اس کو ریلیٹ نہیں کرنا چاہیے. اچھا تیسری سب سے امپورٹنٹ بات میں آپ لوگوں کو بتا دوں وہ ہے شیر افضل مربوط صاحب سے ریلیٹڈ. یہ بڑی انٹرسٹنگ ایک چیز ہوئی ہے کیونکہ آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ شیر افضل مربوط صاحب نے کہا تھا کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو نام منتخب کیا عمران خان صاحب نے وہ شیر افضل مربوط صاحب کا تھا. لیکن اب اس میں ہوا کیا ہے؟ ہوا کچھ یوں ہے کہ شاید عمران خان صاحب جو ہے نا شیر افضل مربوط صاحب سے دو باتوں کے اوپر ناراض ہیں جس کی وجہ سے ان کا نام ریپلیس کیا گیا. پہلی جو ناراضگی کی وجہ ہے وہ ہے کہ شیر افضل مربوط صاحب نے کچھ دنوں پہلے، شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا، انہوں نے سعودی عرب کے حوالے سے ایک بیان دیا تھا جس کے اوپر عمران خان صاحب کو بھی صفائی دینی پڑی تھی کہ یہ بات ایسے نہیں ہے. وہ بیان یہ تھا کہ شیر افضل مربوط صاحب نے کہا تھا کہ جو رجیم چینج ہوئے اس میں سعودی عرب بھی شامل ہے، لیکن اس کے اوپر جب عمران خان صاحب کو پتہ چلا تو انہوں نے سخت برہمی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، بلکہ سعودی ولی عہد جو ہیں ان کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں، انہوں نے ہماری بڑی مدد کی. اور اس کے بعد میں آپ کو یاد ہوگا کہ مسرت چیمہ صاحبہ نے بھی ایک ٹویٹ کیا تھا کہ جب خان صاحب کے اوپر حملہ ہوا تھا تو سب سے پہلے جو ہے ولی عہد کا فون آیا تھا. تو خان صاحب کو یہ بات بہت بری لگی تھی اور انہوں نے پھر کہا تھا کہ نہیں آپ، بلکہ انہوں نے اپنی پارٹی قیادت کو بھی کہا تھا کہ آپ میرے بہاف کے اوپر جا کے بات کریں کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارے سعودی عرب کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں، انہوں نے ہماری بڑی مدد کی ہے اور ولی عہد سے ان کے بڑے بھائیوں والا رشتہ ہے. تو ایک یہ بات تھی جس کی وجہ سے خان صاحب ان سے ناراض تھے. دوسری بات جو تھی وہ یہ ہے کہ آپ کو شاید پتا ہو اس چیز کا میں خود بھی کوئی اینی شاید گواہ نہیں ہوں، لیکن آپ لوگوں کو پتا ہے کہ جیسے شیر افضل مربوط صاحب کی پچھلے دنوں جو ہے خواجہ آصف صاحب سے ملاقات ہوئی، چیمبر میں ہوئی ہے، اسپیکر چیمبر میں ہوئی ہے، کوریڈور میں ہے. تو اس چیز کو بھی جو ہے نا ان کی پارٹی کے اندر کافی لوگوں نے اچھا نہیں سمجھا اور اس وجہ سے بھی ان کی جو شاید ان کا جو نام ہے وہ ریپلیس کیا گیا. یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ جب مربوط صاحب کا اور شیخ وقاص اکرم صاحب کا نام آیا تو صرف مربوط صاحب کے حق پہ جو 3 لوگ تھے اور شیخ وقاص اکرم صاحب کے حق میں 18 لوگوں نے ووٹ دیا. تو یہاں سے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ پتہ چل جاتا ہے کہ شیخ وقاص اکرم کے نام کے اوپر کافی زیادہ لوگ متفق تھے اور اب جو ہے ان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین جو ہے بنا دیا گیا. تو یہ جو ہے مربوط صاحب کی بیسیکلی جو نام ریپلیس کیا گیا اور خان صاحب سے جو ان کی تھوڑی بہت جو ناراضگی ہے وہ ان 2 باتوں کے اوپر ہے. لیکن مربوط صاحب یہی کہتے ہیں کہ میں خان صاحب سے ملوں گا، جو ان کی تھوڑی بہت مس انڈرسٹینڈنگز ہیں میں ان کو دور کروں گا. تو یہ جو ہے بڑی امپورٹنٹ سٹوریز تھیں جن کے اوپر جو ہے PTI والے، خان صاحب اور یہ جو امریکی سفیر کی ملاقات ہوئی ہے اس کے اوپر کافی جو ہے ڈسکشن چل رہی ہے. لیکن میں آپ لوگوں کو ایک بات بتا دوں کہ امریکی سفیر سے جو ملاقات ہوئی ہے یہ ایک اچھا جسچر ہے
اور یہ بلکہ ملاقات رہنی چاہیے. یہ ایک عام روٹین کا عمل ہے, لیکن کبھی بھی اس کے اوپر جو ہے نا میرا نہیں خیال کہ سیاست کرنی چاہیے. اور خان صاحب نے جو بھی لیٹسٹ بیان دیا وہ یہی دیا ہے کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا. ہاں, سب سے پہلے یہی ہے کہ میرا مینڈیٹ واپس کریں اور جو میرے ورکرز جیل کے اندر ہے ان کو رہا کریں. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.